بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب ہیں علی پورا ڈاٹ کام ان کا سوال ہے زرمین نام کے معنی بتا دیجئے پلیز یہ نام رکھ سکتے ہیں یا نہیں زرمین یہ فارسی زبان کا لفظ ہے اور فارسی زبان کے اندر زرمین کے معنی آتے ہیں مال والی عورت مالدار عورت تو زرمین کے معنی آتے ہیں مال و زر والی عورت مالدار عورت مال و دولت والی عورت تو زرمین نام لڑکی کا رکھ سکتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے کوئی خرابی نہیں ہے لیکن بہتر یہ ہے کہ ہم اپنی بچیوں کے نام صحابیات کے ناموں پر رکھیں اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی جو ازواج مطہرات تھیں ان کے ناموں پر اپنی بچیوں کے نام رکھیں یہ ہمارے لیے زیادہ بہتر اور زیادہ باعث برکت ہے البتہ زرمین نام لڑکی کا رکھ سکتے ہیں اس کے معنی میں کوئی خرابی نہیں ہے فقط واللہ اعلم